अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये बयान मेरे पीर व मुर्शद पीर अजमल रज़ा कादरी का बड़ा ही प्यारा बयान और बड़ी ही अच्छी बातें और बड़ा ही प्यारा बयान, और यकीन करें दिल को सुकून मिलेगा सुनकर। अगर मुसलमान हैं, अगर दिल में नबी पाक की मोहब्बत है, माह रमज़ान के रोज़े रखे हैं, अगर मोहब्बत है दिल में नबी पाक की, तो ये बयान एक बार ज़रूर सुनें। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ये बयान एक बार ज़रूर सुनिए। शुक्रिया। कमजोरी आई है, हमारे लहजे के अंदर बड़ी कमजोरी आई। मैंने देखा है कि गुजरते हुए वक्त के साथ साथ लोगों का रवैया ये हो गया है कि बस मैं हूं और मेरे अलावा कोई भी ना हो। आप मजबूत ज़ौक पैदा करें अपनी जिंदगी के अंदर, बड़े हौसले पैदा करें, बड़े गुमान पैदा करें। 10 दिन क़याम किया है नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ताइफ के अंदर, 10 दिन। अगर आपकी ज़्यादा तवज्जो हो मेरी बात पर, तो 10 दिन हुजूर क़याम फरमा रहे और एक शख्स ने भी कलमा नहीं पढ़ा। बल्कि जो अरबों का मिजाज था ना, खुशामदीद कहने का और मेहमान नवाजी करने का और मुस्बत रवैया पेश करने का और ख़िदमत करने का, वो जो उनके मिजाज और रिवाज था वो भी उन्होंने नहीं किया काम। 10 दिन हुजूर का क़याम रहा। उल्टा उन्होंने पत्थर मारे, ओबाश नौजवानों को माज़अल्लाह पीछे लगा दिया, बहुत सारी ज़हनी, आसाबी और जिस्मानी तकलीफ दी। इतने सख्त रद्द अमल के बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम एक बाग में तशरीफ़ ले आए। करीम तशरीफ़ फरमा है, ग़ुलाम साथ हैं। ग़ुलाम अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जो रवायती अखलाक है अरब का, ये तो उससे भी बहुत आरी निकले। हुजूर इतनी तकलीफ दी, आप करम नवाजी फरमाए, हाथ उठाएं, दुआ करें ये बर्बाद हो जाएं। आप बंदा नवाजी फरमाएं, इनके लिए दुआएं ज़रर करें, तबाह हो जाएं ये। तो हुजूर फरमाने लगे, कर दूं दुआ? या रसूलल्लाह कर दीजिए। तो महबूब ने हाथ उठाए, कहा, ऐ अल्लाह, इन्हें हिदायत अता फरमा। ये जानते नहीं ये क्या कर रहे हैं, इन्हें शऊर नहीं ये क्या। आप छोटे बच्चे के बारे में कहते हैं ना, अभी बच्चा, इसे तो पता ही नहीं, इसका शऊर ही नहीं। सोच होती है ना एक, कि भाई बच्चा है, नादान है, उसे क्या खबर हो। तो करीम अल्लाह के हुजूर अर्ज करते, मालिक इन्हें शऊर ही नहीं है, इन्हें पता ही नहीं है ये क्या कर रहे हैं, तू इन्हें हिदायत का नूर अता फरमा, तू इनके हक में फजल वाला फैसला फरमा। जब दुआ खत्म हो गई तो गुलाम अर्ज गुजार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, एक शख्स ने भी कलमा नहीं पढ़ा और इनका रवैया हमारे साथ इंतहाई सख्त और तुर्श रहा, लेकिन हुजूर आपने फिर भी इनके लिए दुआ फरमाई और हिदायत की दुआ की, हालांकि एक भी नहीं माना। तो ये सोच है ना, ये गुमान है ना, ये राय है ना, ये वो राय है जो हमारी सोचों को पाकीज़गी देती है और हिजाज की पाकीज़गी देती है। हुजूर फरमाने लगे, अगर इन्होंने नहीं माना तो मैं इनकी बर्बादी की दुआ क्यों करूं। अगर ये नहीं मानते तो मुझे उम्मीद है इनकी आने वाली नस्लें मान जाएंगी। हमने अगली नस्ल से अच्छी उम्मीद वाबस्ता कर ली, अगली नस्ल मुसलमान हो जाएगी, कलमा पड़ जाएगी, दीन के अंदर आ जाएगी, लेकिन तबाही और बर्बादी की दुआ नहीं करनी। आप अंदाज़ा कर लीजिए ना, आज हमारे यहाँ कितनी मायूस बातें होती हैं, कमज़ोर बातें होती हैं, बदगुमानियाँ होती हैं। लोगों का ख्याल होता है, वो बाज़ दोस्त तो ऐसी खबरें देते हैं कि उनके पास आप 10 मिनट बैठे तो महसूस होता है कि आखिरी दिन चल रहा है दुनिया का, वह कल कुछ होने वाला है। इतनी सख्त तरीन उनके पास कमज़ोर खबरें होती हैं। अच्छा गुमान, अच्छी राय और ख़ूबसूरत तर्ज़ कलाम, ये जो लोग खुश रहना चाहते हैं ना, उसका भी एक ही नुस्खा है कि सोचा अच्छा करें, मुस्बत रहा करें। आप यकीन करें कि ज़िंदगी में बहार आ जाएगी। बहुत सारे लोग ज़िंदगी में देखे हैं जिनको ज़्यादा परवाह ही नहीं है, खुश रहते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। किसी ने कुछ कह दिया तो कहते हैं चलो कोई हरज नहीं, कह दिया तो फिर क्या हुआ। एक हदीस है मिशकात शरीफ में, बड़ी खूबसूरत। ज़िंदगी में बड़ा कुछ उसके मफाहीम से सीखने को मिलता है। कुछ लोग ना जब हार जाते हैं ना पूरे तौर पर, तो फिर वो माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, नकले कुफ्र, कुफ्र नबाशत, फिर वो गालम गलोच पे आ जाते हैं। जब दलील की दुनिया से हार जाते हैं, फिर कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो ऐसे रवैये इख्तियार करते हैं।
عرب کے لوگ بھی جب پورے طور پر ہار گئے نا، کمزور پڑ گئے، تو پھر انہوں نے ہاری ہوئی ایک تجویز سوچی، یہ مشکات شریف میں موجود ہے۔ انہوں نے کہا یار عجیب لوگ ہیں، ہم نبی کریم علیہ السلام کا اسم گرامی بھی لیتے ہیں، محمد بھی کہتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور محمد کا تو معنی ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے۔ معاذ اللہ تعالی ہم ان کا اسم گرامی بھی لیتے ہیں جس کا مفہوم ہی یہ ہے کہ تعریف کی جائے، اور پھر ہم ان پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ تو انہوں نے حضور کا نام نامی اسم گرامی معاذ اللہ بگاڑ کے لینا شروع کیا۔ مجھے بتائیے گا چڑھانے والا زیادہ خطرناک ہوتا ہے یا جو چڑھ جائے وہ؟ یہ جو سخت بات کی ہے، لیکن فرمانے لگے یہ لوگ تو بھول ہی گئے تھے، میرا یہ نام اچھا کیا یاد کرا دی۔ تو صحابی نے آ کے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وہ آپ کا نام بگاڑ بگاڑ کے لیتے ہیں اور معاذ اللہ نام بگاڑ کے آپ کو برا بھلا کہتے ہیں۔ تو محبوب نے کیا جواب دیا؟ وہ بڑے پریشان تھے، اور جب آئے تھے تو ان کے لہجے کے اندر بڑی سخت قسم کی گرانی تھی کہ یہ ان کی جرت اور اس طرح کا ان کا رویہ۔ بڑی تکلیف میں تھے، پریشانی میں تھے، مایوس تھے، اور ان کے لیے سخت رائے رکھتے تھے۔ حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا یشتمیون مزممم ویلعنون مزممم وانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ فرمایا وہ کسی مزمم کو برا بھلا کہتے ہوں گے، کسی مزمم کو گالی دیتے ہوں گے، مجھے تو اللہ نے محمد بنا کے بھیجا ہے، میں تو محمد ہوں۔ پتہ نہیں کس کی بات کر رہے ہیں۔ جب آپ اس سوچ کے مطابق چلیں گے تو زندگی بڑی خوبصورت گزرے گی۔ جب آپ کا خیال ہوگا نا پتہ نہیں وہ کس کی بات کر رہا تھا، نہ جانے وہ کس کے بارے میں یہ تبصرہ کر رہا تھا، آپ خوش ہو جائیں گے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ وہ دو لوگ بیچارے جو دور کھڑے ہیں نا، وہ مفت میں ہم کھینچ کے لے آتے ہیں کہ میرے خلاف ہی باتیں کر رہے ہیں۔ او بھائی آپ اتنے اہم نہیں ہیں، ان کو کوئی اور کام بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی اور گفتگو کر رہے تھے۔ آپ کو کیوں ایسا لگتا ہے کہ سارا زمانہ آپ ہی کو ڈسکس کرتا ہے؟ اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا، اور بھی بڑے کام ہیں لوگوں کو کرنے کے۔ آپ کو کیوں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سب آپ ہی کی بات کرتے ہیں اور سب آپ ہی کا ذکر کرتے ہیں؟ ڈھیر سارے لوگ ہیں جو آپ کو جانتے بھی نہیں ہیں، شمار بھی نہیں کرتے ہیں۔ دنیا کہیں اور بستی ہے، کسی اور جگہ پہ لوگ چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ اچھا گمان رکھیں، اچھا سوچا کریں، اچھی رائے دیا کریں، مثبت طرز زندگی اپنائیں، خیر والا معاملہ کریں۔ ہمارے بزرگوں نے یہاں تک بیان کیا ہے کہ آپ باہر گلی میں نکلے اور عین نماز پڑھ کے آپ نکلے تو آپ کو ایک نمازی اور نیک اور صالح اور دیندار آدمی باہر سے آتا ہوا دکھائی دیا، یہ گمان مت کریں کہ دیکھو جی اس نے جماعت سے نماز ہی نہیں پڑھی۔ یہ گمان کریں کہ ہو سکتا ہے وہاں پڑھ کے آ رہا ہو جہاں 15 منٹ پہلے ہو جاتی ہے۔ آپ اچھا کیوں نہیں سوچتے؟ مثبت رائے کیوں نہیں رکھتے؟ آپ خیر والا معاملہ کیوں نہیں کرتے؟ اچھے گمان۔ اور پھر میں نے بہت سارے لوگوں کے بارے میں لوگوں کو یہ کہتے ہوئے دیکھا ہے، دیکھو یہ آدمی جو ہے نا یہ فلاں معاملے کے اندر بڑا منفی کام کرتا ہے، دیکھو یہ فلاں کام۔ اچھا مجبوری نہیں سمجھتے، تکلیف نہیں سمجھتے۔ وہ کسی نے کہا تھا کہ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں ہی کوئی بے وفا نہیں ہوتا۔ کہیں ہو سکتا ہے کوئی مجبوری کسی کی ہو، کوئی تکلیف ہو۔ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نا جامع مسجد بغداد شریف میں جمعے کے فرض پڑھنے کے بعد نکل جایا کرتے تھے۔ تو ایک اچھے بزنس مین کو خیال ہوا کہ ویسے جو لوگ بڑی تبلیغ کرتے ہیں اور لوگوں کو خیر کا سبق دیتے ہیں اور بڑے نوافل بتاتے ہیں، اور خود یہ ہے کہ سنن اور نوافل ابھی ادا نہیں ہوئے اور یہ چلے گئے، تو بہت سارے لوگوں سے اس نے اپنی اس بدگمانی کا ذکر کیا۔ تو لوگوں نے کہا یار میرا نہیں خیال کہ آپ کو ایسا سوچنا چاہیے، اچھا گمان کریں۔ کہنے لگا نہیں وہ ہر جمعے ایسا کرتے ہیں۔ تو ایک دن کسی نے کہا یار تو چھوڑ دے اس کام کو، لیکن وہ بس بدگمانی بھی بڑی خطرناک چیز ہے، یہ بھی صلاحیت ہی کر جاتی ہے، یہ شک تو دیوانہ سا کر دیتا ہے لوگوں کو، عجیب مجنون قسم کی حرکتیں کرنے لگ جاتے ہیں مشکوک ہونے کے بعد۔ تو ایک دن اس نے نماز جمعہ پڑھا اور حضرت کے پیچھے جاسوسی کرتے ہوئے نکل گیا، جو سخت منع ہے دین میں۔ تو شیخ مسجد شریف سے نکلے اور ایک نان بائی کی دکان سے انہوں نے نان خریدے،
تو پھر ایک اور بدگمانی کی، کہنے لگا اچھا بھوک بڑا تنگ کرتی ہے اس لیے سنتیں چھوڑ دی، اس لیے نوافل چھوڑ دیے۔ پھر حضرت نے ایک جگہ سے کباب لیے تو کہا دیکھو عمر دیکھو اور ان کے ذائقے دیکھو، کہ اس عمر میں بدگمانی پہ بدگمانی۔ لیکن تھوڑا سا شیخ تیز قدموں سے چلے اور ایک آبادی ختم ہوئی تو ایک بے آباد سی جگہ آئی، اور پھر تھوڑا سا آگے بڑھے تو ایک کچا سا گھر آیا۔ حضرت شیخ نے دروازہ جو کھولا تو سامنے پلنگ پر ایک فالج زدہ معذور مریض پڑا ہے۔ شیخ دوڑ کر کے گئے، پہلے اس کو سیدھا کیا، پھر پیالے